بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وإذا مرضت فهو يشفين. رب العالمين کا اس دنیا میں یہ قاعدہ ہے کہ انہوں نے اس دنیا میں نشیب و فراز رکھے، بلندی اور پستی رکھی ہے، صحت اور بیماری رکھی ہے، تونگری اور فقیری رکھی ہے، بالا دستی اور زیر دستی موجود ہے. انسان اس زندگی میں ایک حالت میں نہ رہا ہے نہ رہے گا. اسی تبدیلی کا ایک مظہر بیماری ہے. کبھی انسان اتنا طاقتور کہ دیواروں سے ٹکرانا چاہے، چلتے ہوئے ایسے محسوس ہو جیسے چوٹیوں کو سر کرنا چاہتا ہے، یا زمین میں کھائیاں ڈالنا چاہتا ہے، اور پھر لاغری اور محتاجی کی یہ کیفیت کہ واش روم میں جانے کے لیے کسی کا محتاج، اور صرف یہ نہیں چائے کا ایک کپ اپنے منہ تک لانے کے لیے آوازیں دیتا ہے. یہ رب العالمین کا اس کائنات میں نظام ایسے ہی ہے، اور اس سے کوئی نہیں بچتا، کبھی بیمار اور کبھی قوت اور صحت والا. اور جہاں تک بیماری اور صحت کا تعلق ہے، اس سے تو کوئی گھر خالی نہیں رہا نہ رہے گا نہ رہتا ہے. اللہ کی توفیق سے یہ ٹوٹا پھوٹا عاجزانہ ارادہ لے کے آیا ہوں کہ بیماری کے حوالے سے صرف دو پہلوؤں سے، ساری نہیں، کچھ گفتگو کی جائے. پہلا حصہ بیماری کے حوالے سے پانچ بنیادی باتیں، دوسرا حصہ بیماری جس کو ہم ناپسند کرتے ہیں اس کے 16 فوائد. دوبارہ سماعت فرمائیے، 5 بنیادی باتیں بیماری کے حوالے سے، اور 16 فائدے جو اللہ کریم نے بیماری میں اپنی رحمت سے انسانوں کے لیے رکھے. پہلا حصہ، اس کی 5 باتوں میں سے پہلی بات، بیماری کا آنے کا سبب بیمار ہے. بیماری انسان کی وجہ سے ہے. اللہ والے، حضرات انبیاء اور بلند و بالا لوگ، ان کے لیے بیماری آزمائش کے لیے، اور میرے ایسے ناکارہ نکمہ لوگ، ان کے لیے بیماری ان کے گناہوں کی شامت کی وجہ سے. اس سلسلے میں صرف 2 آیات کریمہ اور ان کا ترجمہ اللہ کی توفیق سے دیکھتے ہیں. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، سورہ الشعراء
آیت کریمہ 80، سیدنا خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، اور اللہ پاک نے ان کی بات کو اپنی کتاب میں ہمیشہ کے لیے امت کی مصلحت اور فائدے کے لیے محفوظ کر دیا، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب بیمار میں ہوتا ہوں تو وہ ہی شفا دیتے ہیں. اللہ اکبر. بیماری کی نسبت خلیل الرحمن اپنی طرف کر رہے ہیں، اور شفا من جانب اللہ. ان کے سوا کوئی شفا دینے والا نہیں. اور جس طرح کے ابتدا میں عرض کیا، دوبارہ کہتا ہوں، خلیل الرحمن ایسے، دیگر انبیاء اور بہت نیک لوگ، ان کی بیماریاں آزمائش، اور ہم ایسے گناہگار، ہماری بیماریاں ہماری کرتوتوں کی وجہ سے. سورہ الشعراء آیت شریفہ 80 ہم سن چکے. سورہ الشورى 25واں پارہ آیت شریفہ 30، اس کو میرے ساتھ سماعت فرمائیے کہ اس میں میرا اور میرے ایسے نکموں کا بیان ہے. وما اصابكم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اور جو مصیبت، چھوٹی بڑی، بیماری اور بیماری کے علاوہ دیگر مصیبتیں، وما اصابكم من مصیبہ، اور جو کوئی مصیبت تمہیں پہنچے، فبما کسبت ایدیکم، وہ تمہارے ہاتھوں کی کرتوتوں کا نتیجہ ہے. رب رحمان و رحیم ان کی شفقت، ویعفو عن کثیر، اے فضل الہی، اے عبداللہ، اے فلاں، اے فلاں، تجھ پہ جو بیماری آئی ہے تیرے سارے گناہ کی سزا نے. ویعفو عن کثیر، اور اللہ تعالی بہت سی کرتوتوں کو، بہت سے گناہوں کو نظر انداز کر دیتے. تو پہلی حقیقت بیماری کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھنے کی کہ بیماری کا سبب ہم گناہگار، اور شفا دینے والے تنہا اللہ. دوسری حقیقت، جب شفا دینے والے اللہ ہیں تو بیماری آنے پر کچھ نہ کیا جائے، کوئی علاج نہ کیا جائے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک صریح اور واضح انداز میں اس بارے میں رہنمائی فرمائی. تین محدثین، احمد، ترمذی، ابن ماجہ، سیدنا اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، حضرات صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، افنتداوا، کیا ہم دوا کریں، کیا ہم دوا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعم یا عباد اللہ، اللہ کے بندو، ہاں. اب اس کے بعد ایک اور اضافہ ساتھ ہی فرمایا، فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَمْ يَضَعْ دَاءً إِلَّا أَنزَلَ لَهُ شِفَاءً، یقیناً
اللہ تعالی نے کوئی بیماری نہیں رکھی مگر اس کی شفا رکھی. غیر دائم واحد, سوائے ایک بیماری کے الحرم, بڑھاپا, اس کا کوئی علاج. بڑھاپے کے علاوہ اللہ کریم نے ہر بیماری کا علاج رکھا. تو اس حدیث شریف کے حوالے سے ایک بات کے دو پہلو معلوم ہوئے. پہلا پہلو, ہر آنے والی بیماری اللہ پاک نے بڑھاپے کے سوا اس کی شفا نازل فرمائی ہے. اور ساتھ دوسری بات, اسی پہلی بات, اسی بات کے ضمن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کروانے کی تلقین فرمائی. یہاں ایک خیال پیدا ہوتا ہے, آئے دن سنتے ہیں کہ ڈاکٹر حضرات نے اس بیماری کو لاعلاج قرار دیا. جو بات اللہ مالک کی توفیق سے ٹوٹی پھوٹی سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر حضرات ابھی تک اس بیماری کے علاج تک نہیں پہنچ پائے. یہ نہیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ بات, ساتوں آسمان بدل جائیں, ساتوں زمینیں بدل جائیں, وہ اٹل ہے, قطعی ہے. اور اپنی زندگی میں جو طب کے شعبہ سے متعلق حضرات ہیں وہ ہم سے بہت زیادہ جانتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے بیماری کا کتنا خوف تھا, اب کہتے ہیں یہ تو آسان بیماری ہے. علاج تک پہنچنا یہ انسانی جدوجہد ہے, اور انسانی جدوجہد جاری ہے, جاری رہے گی. لیکن قاعدہ یہ ہے کہ اللہ کریم نے بڑھاپے کے سوا ہر بیماری کا علاج رب عرش آسمان سے نازل فرما. اور اس کے ساتھ ہم نے دوسری بات یہ سنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماری کا علاج کروانے کی تلقین فرمائی. تیسری بات, اللہ کریم نے کچھ چیزوں کو حلال قرار دیا, کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا. تو کیا لوگ حرام چیزوں سے علاج کریں کروائیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں واضح رہنمائی فرمائی. دو احادیث سماعت فرما لیجیے. پہلی حدیث شریف امام بخاری رحمہ اللہ نے سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ تعالی لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم, اللہ تعالی نے تمہاری شفا اس میں نہیں رکھی جس کو تم پر حرام کیا. مجھے زیادہ پتا ہی اللہ پاک کو, یہ فارن کوالیفائڈ ہے, فارن کوالیفائڈ کو زیادہ خبر ہے یا اللہ کو؟ یہ فارن کوالیفائڈ اپنی اماں کو مرنے سے بچا کے دکھائے, اپنے بابا کو بچائے جس نے قرض اٹھا اٹھا کے اس کو پڑھایا. انسان اس کی ہر چیز محدود, اللہ کریم ان کی ہر چیز لا محدود. تو جو وہ جانتے ہیں کوئی اور تو نہیں جانتا.
اسی سلسلے میں ایک دوسری حدیث شریف سماعت فرمائیے. تین محدثین احمد، ابو یعلا اور ابن حبان رحمہم اللہ تعالی نے اس حدیث کو روایت کیا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اور ہماری اماں، وہ روایت کرتی ہے، میری بیٹی بیمار ہوئی، حضرت ام سلمہ کی کچھ اولاد پہلے خاوند سے تھی اور خاوند فوت ہو چکے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے شادی کر لی. تو بیان کرتی ہیں، میری بیٹی بیمار ہوئی، میں نے ایک پیالے میں، ایک برتن میں ان کے لیے نبیذ بنانے کے لیے رکھی. نبیذ یہ ہے کھجوریں پانی میں بھگوئی جائیں، ایک وقت کے بعد وہ جو سیرا سا شربت سا بن جائے اس کو لوگ پیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور وہ کھجور کے ساتھ ملا ہوا پانی جوش مار رہا تھا. جو بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس میں نشہ ہو چکا تھا. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ما ہذا، یہ کیا ہے؟ ام سلمہ بیان کرتی ہیں، میں نے عرض کیا، ان ابنتی شکت فنبذنا لها هذا، میری بیٹی بیمار ہوئی تو میں نے اس کے لیے یہ نبیذ بنائی ہے. دوبارہ سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ کے ہاں تشریف لائے، وہاں نبیذ تیار ہو رہی تھی، آپ نے دیکھا کہ پانی میں جوش ہے. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تو ام سلمہ نے عرض کیا، یہ بیٹی کی بیماری کے علاج کے لیے میں کر رہی ہوں. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک قاعدہ بیان فرمایا جو ان کے لیے ہے اور قیامت تک آنے والے ہر ان کی امت کے انسان کے لیے ہے. ان اللہ تعالی لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، بے شک اللہ تعالی نے تمہاری شفا اس چیز میں نہیں رکھی جو چیز انہوں نے حرام قرار دی ہے. حرام میں شفا نہیں، یہ قاعدہ محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم. چوتھی بات، جس طرح علاج حرام دوائی سے نہیں کرنا، اسی طرح علاج کرواتے ہوئے، توجہ فرمانا، اسی طرح علاج کرواتے ہوئے غیر شرعی اساليب طریقے استعمال نہیں کرنا. بطور مثال، مرد بھی میسر ہیں، خواتین بھی میسر ہیں. اب کیا ہو رہا ہے؟ بیویاں شوق سے مردوں کو دکھانا چاہیں اور مرد شوق سے میڈم کو دکھانا چاہے، حرام ہے یہ. اگر مجبوری ہے، ہماری شریعت میں مجبوریوں کا لحاظ ہے، خاتون ایسی بیماری میں مبتلا ہے، اللہ سب کو بچائے، کہ اڑوس پڑوس میں، گرد و پیش میں، جہاں تک اس کے کنبے کی رسائی ہے، کوئی خاتون ڈاکٹر نہیں، مجبوری ہے،
اس کا حکم الگ ہے. حسب تعلق بھرا ہے لڑکیوں اور لڑکوں سے. کیا ہو رہا ہے؟ مرد عورتوں کی طرف اور عورتیں مردوں کی طرف. حرام ہے یہ. اسی طرح اقتباس سے علاج کرواتے ہوئے کرتے ہوئے آتے جاتے ہوئے اقتباس سے بچا جائے. خاتون علاج کے لیے جائے شرعی آداب جو اللہ کریم نے خواتین کے لیے گھر سے نکلنے کے رکھے ہیں ان کا شدت سے اہتمام کیا جائے. ایک دکھانا مرد کو ہے, ایک تیاری اس طرح ہے جیسے کوئی شادی کی تقریب ہے. خوشبو کا استعمال ہے, سب چیزیں ناجائز ہیں. یہ اللہ سے شفا لینے والی باتیں نہیں, اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی بات. بصورت مجبوری, بصورت ضرورت, خاتون کے لیے مرد ڈاکٹر کو دکھانا بس ضرورت کے پیش نظر. تو خلوت نہ ہو, یہ نہ ہو کہ ایک ڈاکٹر اور ایک مریضہ اور بعد میں ایک بیماری کا علاج کروانے کی جگہ اس سے بڑا طوفان آ گیا. نہ اسی طرح اگر کسی جگہ خاتون کے علاوہ کوئی ایسا ماہر تجربہ کار آدمی نہیں کہ مرد کا علاج کرے تو اس صورت میں خلوت اختیار نہیں کرے. اور ان جو باتیں میں نے عرض کی ہیں ان کے بارے میں احادیث کا مجموعہ ہے. پانچویں بات, شفا کے لیے جو علاج کرنا ہے اس کے لیے زمینی اسباب کے ساتھ ربانی سبب سے غفلت نہیں کرنا. ربانی اسباب میں سے ایک بہت ہی زوردار مفید مؤثر سبب اللہ سے فریاد کرنا. شفا کس کے ہاتھ میں؟ ہم نے پہلا نقطہ سنا, ان سے مانگا جائے. اور جو تلقین نبوی ہے علاج کرنے کروانے کی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ دعا کے ساتھ دوا بھی اور دوا کے ساتھ دعا بھی, دونوں ہوں. اب کوئی بہت زیادہ اللہ پر اعتماد اور توکل والا ہو کہ نہیں صرف دوا کرنی ہے, میں اس کے بارے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں کر سکتا. لیکن ہم ایسے ناکاروں کے لیے دونوں باتیں, دوا بھی اور دعا بھی. قرآن کریم میں اللہ پاک نے سیدنا ایوب علیہ السلام بیماری میں ان کے دعا کرنے کا طریقہ کیسے خوبصورت انداز میں ہمارے لیے محفوظ فرمایا. پھر ساتھ سماعت فرمائیے, سترواں پارہ سورہ الانبیاء آیات کریمہ 83 اور 84, 83-84. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ, اور ایوب انڈرسٹوڈ ہے, محذوف ہے, اور ایوب کا ذکر کیجئے. اِذْ نَادَى رَبَّهُ, جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا. أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے اور آپ تمام رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرتے ہیں. کیسا انداز ہے دعا کرنے کا. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, تو کیا ہوا؟
فاستجبنا له، ہم نے اس کی فریاد رسی کی، فکشفنا ما به من ضر، اور ہم نے اس کے ساتھ جو تکلیف تھی اس کو دور کر دیا. من ضر، ضر اس میں نکرہ ہے، کامن ناؤن ہے، اس سے پہلے حرف جار پروپوزیشن من ہے، مقصد اللہ بہتر جانے. کسی قسم کی بیماری اس کا نام و نشان نہ چھو. آفٹر شاک جو کہتے ہیں نہ نہ، بیماری کے اثرات نہ. فکشفنا ما، جب اللہ پاک کی طرف سے حکم آ جائے تو بیماری کی کیا مجال ہے باقی رہ جائے. اور کیا کیا؟ وآتیناہ اہلہ، اس کا کنبہ جو اس کے پاس سے جا چکا تھا ہم نے وہ کنبہ دے دیا. ومثلہ معہ، اور اس کے مثل اس کے ساتھ پہلے سے دگنا دیا. رحمتا من عندنا، یہ ہماری جانب سے رحمت تھی. وذکرا للعابدین، اور عبادت گزاروں کے لیے یہ نصیحت. کیا نصیحت؟ اللہ بہتر جانے، اے عبادت گزارو، اگر تم ایوب علیہ السلام کی طرح ہم سے فریاد کرو تو رب تو وہی ہے جس رب نے ایوب کی فریاد رسی کی، ان کی بیماری کا نام و نشان مٹا دیا، اور جو کچھ جا چکا تھا اس سے دگنا دیا. اگر تم بھی ان سے فریاد کرو گے، بیماری دور کریں گے، اس کا نام و نشان ختم کریں گے، اور یہ چیزیں جا چکی ہیں وہ بھی دیں گے، اور چاہیں گے تو اس سے دگنا دیں. انشاءاللہ الرحمن اسی مقام سے آئندہ خطبہ جمعہ کا آغاز ہوگا، اور اس کا حصہ یہ دوسرا حصہ ہے جس میں انشاءاللہ الرحمن بیماری کے 16 فوائد ذکر کرنے کی عاجزانہ کوشش کا ارادہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له، ومن یضلل فلا هادی له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلام عليه. آج کے خطبہ جمعہ کا خلاصہ بیماری کے حوالے سے 5 بنیادی حقیقتیں کتاب و سنت کی روشنی میں عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی گئی. گفتگو کا دوسرا حصہ کہ بیماری میں رب العالمین نے کیا کیا فوائد رکھے ہیں، انشاءاللہ اس کے بارے میں آئندہ خطبہ جمعہ میں بات کرنے کا ارادہ ہے. اللہ عافیت سے کہنا اور سننا ہم سب کے نصیب میں فرمائے. اے مولا کریم، اپنے فضل و کرم سے ہمارے کنبوں اور امت کے تمام بیماریوں کو، امت کی تمام بیماریوں کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے. امت کے تمام فوت شدگان کے گناہوں کو معاف فرما دے، اور ہمیں اپنے بزرگوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اے اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے. اے اللہ بگڑوں کو سدھار دیجیے. رشتوں کے لیے پریشان ماں باپ کو بہترین مبارک رشتے عطا فرمائیے. رشتہ داروں کے ستائے ہوں کی بھرپور مدد فرمائی. اے اللہ ہمارے ملک پاک کی خیر فرما، ہمارے ملک پاک کی چپا چپا کی، رائی رائی کی، ذرہ ذرہ کی، دانہ دانہ کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک میں کتاب و سنت کو جاری و ساری فرما، معاشی خوشحالی فرما، معاشی خوشحالی فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے سود اور قرض کی لانے سے ہمارے ملک کو آزاد فرما. اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما.
اللہ کائنات کے تمام مسلمان ملکوں کی حفاظت فرما، امت کی مدد فرما، امت کے مظلوموں کو بلند و بالا فرما، اور ظالموں کو نیست و نابود فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.